اسی حوالے سے دو سے تین اشعار پڑھ کے حاضر مکمل ہے چنگی امندی تین اشعار جو سے پہلے اسی کو پڑھ کر اپنی حاضری مکمل کروں گا. محرم کی دسویں کی رات ہے, محرم کی دسویں کی رات ہے, امام حسین اپنے خیمے کی طرف تشریف لائے, دیا بجا دیا اور اپنے عزیز و اقربا کو کہنے لگے کہ یزید کی جنگ مجھ نچیز کے ساتھ ہے, مگر وہاں پر سارے شری محبت بھی ایک لفظ ہے اور ایک مودت لفظ ہے. وہاں پر محبت والے نہیں بیٹھے تھے, سارے مودت والے بیٹھے تھے. وہ مودت والے کیا مرحلہ ہوتا ہے, متوجہ کیجیے گا کہ محرم دی دسویں پردے دارو
کہ سو رب دی جگ اُتے سیداں دی توقیر رسول دے نالے تسی بولو سبحان اللہ سو رب دی جگ اُتے سیداں دی توقیر رسول دے نالے اے پاک قرآن دا فیصلہ اے محشر ہوگا نبی کہیں گے اذهبوا الى غیر اللہ تش کی پکار ہوگی اللہ تش کہتے ہیں پانی کو پیاس کو اللہ تش کی پکار ہوگی مگر وہاں پر بھی کچھ عذاب موجے مارے ہوں گے وہاں ہوں گے بس یہ توجہ کیجئے گا ہاں کی طرف کر دینا ارے جب ٹوٹنے پا